अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की वीडियो का टाइटल है नमरूद का वाकया। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। क्या तुमने उसे नहीं देखा जिसने झगड़ा किया इब्राहीम के साथ उनके रब के बारे में? अन आताहुल्लाहुल मुल्क, इस बात के ऊपर कि अल्लाह ने उसे बादशाही दी थी। ये नमरूद का जिक्र आ रहा है और अल्लाह ताला नमरूद की बादशाही को अपनी तरफ मंसूब कर रहा है, उसकी मलूकियत को, कि हमने उसे इसलिए मुल्क दिया था कि वो हमारे मुकाबले पे खड़ा हो जाता और हमारे पैगंबर से हमारी जात के बारे में झगड़ा करना शुरू करते थे। लिहाजा ये जो लोग कहते हैं ना जी, किसी को बादशाह अगर बनाया गया तो वो अल्लाह ने उसे हुकूमत दी है ना, तो वो अल्लाह ने हुकूमत तो फिरौन को भी दी, नमरूद को भी दी, और अल्लाह ने हुकूमत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली को भी दी। लेकिन जमीन आसमान का फर्क है। दोनों तरफ अल्लाह ने हुकूमत दे दी है। सूरह अल इमरान में है कि ये मुल्क अल्लाह का है, अल्लाह जिसे चाहता है मुल्क देता है, जिससे चाहता है छीन लेता है। फिर अल्लाह ताला ने साथ फरमाया, व तुइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ, जिसे चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है जलील करता है। कई लोगों से हुकूमत लेके उनको इज्जत दे देता है, हुसैन इब्न अली, और कई लोगों को हुकूमत दे के जलील कर देता है, यजीद इब्न मुआविया। अल्लाह कहता है मैं देता भी हूं और लेता भी हूं, और इज्जत भी देता हूं और लेता हूं। तो इसके लिए जरूरी नहीं कि किसी को हुकूमत दे के इज्जत दी जाए, किसी से हुकूमत लेके उन्हें उसे इज्जत दे दी जाए क़यामत तक के लिए, और किसी को हुकूमत दे के 4 साल की क़यामत तक के लिए लानते उसका मुकद्दर हो जाए, यजीद इब्न मुआविया। तो ये अल्लाह की मर्जी है। तो अल्लाह तो माता इब्राहीम से झगड़ा किया नमरूद ने इस बात के ऊपर कि अल्लाह ताला ने उसे मुल्क दिया था, बजाय कि वो इब्राहीम की बात मानता। इज़ क़ाला इब्राहीम रब्बियल्लज़ी युह्यी व युमीत, जब इब्राहीम ने उसे अल्लाह की तरफ बुलाते हुए कहा कि मेरा रब वो है जो जिंदा करता और मारता है, ईमान ला उस रब के ऊपर। क़ाला अना उह्यी व उमीत, उसने कहा ये जिंदा करना और मारना ये तो मैं भी कर लूंगा। लेकिन अगे कहानी कराई, जिस तरह मौलवी भी कहानी कराते हैं। आप उन्हें कहना कि ये बात का हवाला कहें तो और से और बात कर देते हैं, वो बात ही कुछ और हो रही होती है, उसका जवाब कुछ और दे देते हैं। तो उसने भी यही कहानी कराई, उसकी डिटेल कुरान ने स्किप कर दी है। लेकिन वो हमें रवायतों के अंदर मिलता है कि उसने 2 कैदी मंगवाए। एक कैदी वो था जिसके लिए सजाए मौत का हुक्म था, और दूसरा कैदी वो था जिसका जुर्म साबित नहीं था। उसने क्या किया कि जिसको सजाए मौत था उसको छोड़ दिया और दूसरे कैदी को सजाए मौत दे दी। उसने कहा देखो मैं भी जिंदगी देता हूँ और मौत देता हूँ। हालांकि ये कहानी कराई थी उसने, इस जिंदगी मौत देने से मुराद ये तो नहीं था। लेकिन अब 2 तरीके हैं। एक तो है कि अब एक जाहिल आदमी से आपका वास्ता पड़ गया, तो अब आप उसको हैंडल किस तरह करेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा यार छोड़ो इस टॉपिक को, इससे पीछे हट के आपने अगली दलील रखी, क्योंकि अब इसको ये बात मनवाना मुश्किल था, क्योंकि वो अब अपने उस जाहलियत के ऊपर उतरा हुआ था। तो जब कोई शख्स जाहलियत के ऊपर उतरा हो, फिर उसके सामने दलील भी ऐसी रखी जाती है जिसको कहते हैं पक्की वाली दलील। अल्लाह ताला ने फिर वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को क्या दलील सिखाई। क़ाला इब्राहीम फ़इन्नल्लाह यअती बिश्शम्सि मिनल मशरिक़, तो इब्राहीम ने कहा कि पर देखो कि बेशक मेरा अल्लाह तो वो है जो निकालता है सूरज को मशरिक से, फ़अती बिहा मिनल मग़रिब, तू अगर रब है ना तो मगरिब से निकाल के बता। अब ये लिटरेचर की जुबान में बात हो रही है, साइंटिफिक लैंग्वेज में नहीं बात हो रही, यानी विद रिस्पेक्ट टू ज़मीन, जो हम ज़मीन पे एक बंदा ऑब्जर्व करता है। मेरे पिछले दिनों वीडियो भी रिकॉर्ड हो चुकी है ज़मीन साकिन है के हवाले से, उसमें मैंने बताया था कि ये जो उलमा कहते हैं ज़मीन साकिन और कुरान से साबित करते हैं, गलत रिजल्ट निकालते हैं। और उसी जगह मैंने जो गैर मुस्लिमों ने मुसलमानों पे कुरान के ऊपर एतराज़ात किए हैं कि सूरज तो कभी गुरूब ही नहीं होता, तो उसमें मैंने फिर दलील दी थी कि भाई आज भी अमेरिकन अखबारों के ऊपर भी सनसेट और सनराइज लिखा हो जाता, तो फिर अमेरिका को भी अभी तक पता कि सूरज निकलता और गुरूब नहीं होता। तो वो कहेंगे नहीं, वो तो हम लिटरेचर की जुबान में बात कर रहे हैं जो हम ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे भी ऑब्जर्वेशन है। तो अल्लाह फरमाता है फबुहितल्लज़ी कफर, हक्का बक्का रह गया वो काफिर। इसके जवाब में
کہاں سے جواب نکال بھی نہیں تھا سکتا اس کے تھا وہ؟ پاس، کیسے نکال سکتا تھا؟ کیونکہ اللہ کے فزیکل لاز اتنے محکم ہے کہ ان کو اللہ کے سوا کوئی چینج نہیں کر سکتا. بالکل. اس دلیل کے اوپر وہ اب اسی طرح کے دلائل ہم سامنے ان کے رکھتے ہیں نا، آج کل کے بابوں کے سامنے بھی رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی وہ یہ کر لیتے تھے، وہ یہ کر لیتے تھے، جی وہ بسم اللہ پڑھا تو جناب سمندر کے اوپر چل پڑے. ہم بھی یہ کہتے ہیں تو بسم اللہ پڑھ کے سمندر چھوڑ دے، ایک نالا عبور کر کے بتا دے. اور پھر کہتے ہیں نا اولیاء اللہ سے دنیا خالی نہیں ہے، تو ایک تو کوئی موجود ہوگا نا تو آ جائے. اور وہ جو آتے بھی ہیں وہ اس طریقے سے آتے ہیں کہ وہ آپ ان کے مقابلے میں انہیں چیلنج بھی نہیں دے سکتے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب انڈیا میں لیکچر دے رہے تھے، 40,000 سے زیادہ مجمع سامنے موجود ہے، ویڈیو رکھی ہوئی ہے اس کی، احمد آباد کے اندر. جس طرح یہاں ملتان شریف اولیاء کہتے ہیں نا اولیاء کی سرزمین ہے، تو وہاں انڈیا میں اولیاء کی سرزمین جو ہے وہ احمد آباد ہے. اور وہ قصہ موسیٰ اور خضر بیان کر رہے ہیں اس کو، اور پتہ نہیں اس کو کیا رنگ دیتے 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 نا اینڈ پہ پہنچے ہیں وہ. اور وہ کہتے ہیں یعنی یہ جو قرآن میں واقعہ ہے اس کے اوپر میں نے پوری اس کی انجینئرنگ کی ہے، اس واقعے سے جو غلط رزلٹ نکالتے تھے اس کی، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس سے کرتے کرتے وہ اپنے بابوں کے وہ کرامات ثابت کرتے ہوئے نا اینڈ پہ سپیکر پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں جناب کوئی ہے جو قرآن کو نہ مانے ابھی کھڑا ہو جائے، جو وہ کہے گا میں اس کو ادھر ہی کر کے دکھا دیتا ہوں. لیکن جملہ کیا بولا کہ جو قرآن کو نہ مانے. تو کون ہے جو سامنے کھڑا ہو جائے کہ میں قرآن کو نہیں مانتا؟ بھئی تو چھڑا اعلان کرنا کہ جو بابوں کی کہانیوں کو نہیں مانتا کھڑا ہو جائے، میں ابھی کہانی کر کے بتا دیتا ہوں اسے. واقعہ قرآن سے حضرت خضر اور موسیٰ کا بیان کیا اور کہا کہ کون ہے جو نہیں مانتا قرآن کو. قرآن کا لفظ بولا یعنی قرآن کے اس واقعے کو. کون ہے جو نہیں مانتا؟ سارے مانتے ہیں. ابھی کھڑا ہو جائے، جو کہے گا میں اس کو دکھا دیتا ہوں. 40,000 کے مجمع میں ایک بندہ بھی کھڑا نہیں ہوا کہ بھی ہاں جی آپ بھی ذرا کر کے بتا دیں. تخت بلقیس کو چھوڑ دیں، امام کعبہ کو غائب کر کے بتا دیں جو نجدی امام ہے وہاں پہ، اور اپنا امام وہاں کھڑا کر دیں. کسی نے نہیں کہا. یہ تو یہی کہتے ہیں نا نجدی امام ہے. تو کس نے کھڑا ہونا تھا؟ کھڑا ہو جاتا تو شہید ہو جاتا وہاں پہ. ویسے کیتی سیاحنگی کو نکلوتا. تو اس طرح کے وہ دلائل کو پکڑ کے نا تو اس طرح کرتے ہیں. اب یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دیکھیں سب چیزوں کو اللہ کی طرف منسوب کر رہے ہیں. اپنی طرف انہوں نے کہیں نہیں دعویٰ کیا کہ میں زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں، یا میں مشرق سے سورج نکال کے بتاؤں گا. حضرت عیسیٰ کا بھی ذکر آیا تو ساتھ باذن اللہ آیا. بے شک. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ کافر ہکا بکا رہ گیا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا کسی ظالم کو. یعنی ہکا بکا رہ گیا، گل پھر بھی کو نہیں منی. جس طرح یہاں پہ لوگ کہتے ہیں جی دسو جی کتنے لکھے ہے، دکھا دو پھر ہیں، مندے پھر بھی کوئی نہیں. تو یہ کافروں والا ایٹیچیوڈ آج بھی اسی طریقے سے ہے. کئی لوگ آتے ہیں نا جی وہ جی ہو نہیں سکتا چشتی رسول اللہ لکھا ہو ہماری کتابوں میں. تو پہلے تو میں دکھا دیا کرتا تھا، اب نہیں دکھاتا. میں کہتا ہوں میرے بھائی چھوڑ دیں، پہلے یہ بتائیں ہم دکھا بھی دیں تو کیا ہوگا؟ آپ یہ مان لیں یہ غلط کیا ہے؟ کہتے ہیں نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو پھر ہم آپ کو کیوں دکھائیں؟ ہم نے دکھانا تو اس لیے تھا کہ آپ مان کے بابوں سے توبہ کر لیتے. اگر آپ نے اس کے بعد بھی کرنا ہے نمرود والا ایٹیچیوڈ رکھنا ہے کہ ہکا بکا رہ جانا ہے، یہاں کسی کو والا بتا دینا، وہ مولوی کے پاس جانا کہتا ہے اے کنے دسیا تانوں، وہ جواب دے تو کنے دسیا تانوں. ٹھیک ہے. تو جو اس طرح ہکے بکے رہ جاتے ہیں نا اور پھر عمل نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ ان کو پیغمبروں کے ذریعے بھی ہدایت نہیں ملتی. تو میرے آپ کے ذریعے تو ہدایت ان کو مل رہی نہیں ہے، لہٰذا ان کے بارے میں ٹینشن نہیں لینی. آپ کا کام صرف بتانا. آج کی ویڈیو میں نمرود کا واقعہ تھا. انجینئر محمد علی مرزا صاحب قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اور اس کی تفسیر بیان کر رہے تھے. جب نمرود کا واقعہ آیا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نمرود کے پاس بھیجا دعوت حق کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب نمرود کو دعوت حق کا بولا اس نے انکار کر دیا. نمرود ان چند لوگوں میں سے ایک ہے جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا دنیا کے اندر.
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا رب مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، اگر تو اپنے آپ کو رب کہتا ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا. تو یہ وہ کر ہی نہیں سکتا تھا، کیونکہ اس کے اختیار میں یہ چیزیں نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے ہیں کہ وہ سورج کو مشرق سے نکالتے اور مغرب میں غروب کرتے ہیں، اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. تو اس نے بھی خدائی کا دعویٰ کیا تھا اور اللہ نے اس کو ہدایت نہیں دی تھی، نے اللہ کو ماننے سے انکار کر دیا. اور اللہ تعالیٰ نے اس کو جو عذاب دیا اس سے بھی ہم سب واقف ہیں کہ کیسے اس کی موت ہوئی. اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہے ذلت دیتا ہے، یہ سب میرے رب کے ہاتھ میں ہے. آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.